तमाम सहाबा किराम बैठे हुए थे मस्जिद नबवी में। एक साहब आए और उन्होंने आते ही ऊंची आवाज से कहा अस्सलाम वालेकुम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसको 10 नेकियां मिलेंगी। अच्छा, थोड़ी देर के बाद एक और साहब आए, उन्होंने भी देखा इतने सारे लोग बैठे हुए हैं, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है। उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसको 20 नेकियां मिलेंगी। फिर उसके बाद एक और साहब आए, उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसको 30 नेकियां मिलेंगी। तो फिर सहाबा किराम ने पूछा कि या रसूलल्लाह, अल्लाह के सबसे नजदीक कौन है? आपने फरमाया जो सलाम में पहल करता है और नमाज को वक्त पे अदा करता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़िया मलिक आपके साथ, और अमान रमज़ान में हम आखिरी लेकर आते हैं बहुत अहम सब्जेक्ट, और आज भी एक ऐसा ही अहम सब्जेक्ट लेकर आए हैं, वो है आदाब। इस्लाम हमें, हमारा दीन हमें बहुत ऐसी बातें बताता है जिससे हमारी ज़िंदगी बहुत बेहतर हो सकती है। आदाब बहुत तरह के होते हैं, जिस तरह आप कभी किसी से मिलने के लिए जा रहे हैं, किसी की खुशी में जा रहे हैं, किसी के गम में जा रहे हैं। आदाब का होना कि किस तरह से किसी से मिलना है बहुत ज़रूरी होता है। और एक अदब जो सबसे अहम है वो है सलाम। हम सलाम पे भी ज़रूर बात करेंगे, सलाम कैसे करना चाहिए, सलाम के आदाब क्या हैं, ये सब जानेंगे। हमारे साथ बहुत ही अहम मेहमान है, हमारी बहुत ही फेवरेट डॉक्टर फरहाना अवैस साहिबा। हम उनसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? बहुत बहुत शुक्रिया। ये इतना अहम सब्जेक्ट है इसलिए कि सबसे पहले तो आदाब का होना बहुत ज़रूरी है। आप कहीं पर भी जा रहे हैं, आ रहे हैं, अदब से मिलना, किस तरह से किससे पेश आना है, किस तरह से बात करनी है, बुज़ुर्गों से कैसे बात करनी है, बच्चों से कैसे पेश आना है। इसके अलावा खुशी गम जहाँ पर भी जा रहे हैं, बड़ा अहम हो जाता है कि आपने अच्छे तरीके से अदब के साथ मिलना है। इवन वर्किंग प्लेसेस पे भी हम इस पर बात करेंगे ज़रूर। लेकिन सबसे अहम जो हमारा दीन में सिखाता है वो है सलाम। आपको सलाम करना कितना अहम है कि किसी को आप सलामती भेज रहे हैं, लेकिन इसके आदाब क्या हैं ये आप हमें बताइएगा, और किस तरह से हमें सलाम करना चाहिए जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा जो दीन है ना वो खुद एक अदब है, और जब हम कहते हैं कि दीन जो है वो एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, तो हमारा दीन हमें पूरी ज़िंदगी के हवाले से वो तमाम आदाब सिखाता है जो हमें ज़िंदगी गुजारने के लिए चाहिए। वो आप उनको आदाब कह लें, उसूल कह लें, और वो हमें ये बताता है कि जिस माशरे में आप रह रहे हैं, चाहे उसमें आपके साथ मुसलमान रह रहे हों या दूसरे मज़ाहिब के लोग भी रह रहे हों, तो आपने उनके साथ किस तरह से बिहेव करना है, कितने खुलूस के साथ, रवादारी के साथ और सलामती के साथ आपने उनके साथ रहना है। ये तमाम चीज़ें जो हैं ये अदब में आती हैं, ये सब हमें हमारा दीन सिखाता है। इन्हीं अदब में या इन आदाब में एक जो आपने जिक्र किया सलाम, ये एक बहुत खूबसूरत नाम, एक बहुत खूबसूरत कलाम है जो हम एक दूसरे में बांटते हैं। और ये कैसे आया और किस तरह से मुसलमानों ने इसको इख्तियार किया, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। हमें कुरान पाक से जो पता चलता है कि सलाम क्या है, तो उसमें हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये पैगाम मिलता है अपने प्यारे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आपसे वो लोग मिलने के लिए आया करें जो ईमान ले आए हैं, तो आप उनसे कहा करें अस्सलामु अलैकुम। तो गोया जो सलाम है ये हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान से बताया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये तालीम दी है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और बड़ी खूबसूरत सी बात बताई, वो ये आपने फरमाया कि अस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नामों में से एक नाम। जैसे हम या सलाम भी पढ़ते हैं, अल्लाह ताला के नामों में से है, तो आपने फरमाया कि इसका मतलब है सलामती। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना ये नाम दुनिया वालों को यानी अपने बंदों को दे दिया है ताकि वो उसको आम करें और सलामती को बांटें, यानी कि सलामती को फैलाएं और सलामती को समेटें, ये इसका मकसद है। तो अल्लाह ताला ने एक तरह से हमें तोहफा अता किया है। फिर अगर हम बहुत पीछे चले जाएं कि आखिर ये कहाँ से शुरू हुआ, तो हमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से भी एक वाक़या पता चलता है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा किराम को जब सलाम के बारे में बता रहे थे कि ये क्या है, इसके मानी क्या है, इससे आपको फ़ायदा क्या होता है, तो आपने फरमाया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ये फरमाया कि तुम्हारे सामने बहुत सारे फरिश्ते बैठे हुए हैं, उनके पास जाओ और उनसे कहो अस्सलामु अलैकुम। और जब वो तुम्हें जवाब देंगे तो उस जवाब को याद कर लेना, क्योंकि ये तुम्हारी और तुम्हारे बच्चों यानी आने वाले बच्चों के लिए एक दुआ है जिसको आप उनको सिखाओगे और वो दुआ आगे बढ़ेगी। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बात को मानते हुए आगे बढ़कर फरिश्तों को अस्सलामु अलैकुम कहा। जवाब में फरिश्तों ने कहा वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। गोया उन्होंने बढ़ाकर एक लफ्ज़ उसमें ऐड करके वो दुआ देकर आपको वापस सलामती लौटाई। तो इस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इस सलाम को याद किया और अपने आने वाले बच्चों को ये सिखाया
کہ جب آپ کسی سے بھی ملو تو آپ نے سلام کرنا ہے، یعنی ایک دوسرے کو دعا دینی ہے۔ دعا دینی ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا کہ تم لوگ اس وقت تک جنت میں نہیں جا سکتے جب تک تم مومن نہیں بن جاتے، اور تم اس وقت تک مومن نہیں بن سکتے جب تک تم آپس میں محبت نہ پھیلاؤ۔ بالکل۔ اور میں تمہیں ایک ایسا طریقہ بتاتا ہوں جو محبت عام کرنے کے لیے بہت آسان ہے۔ اور آپ نے فرمایا جب بھی ایک دوسرے سے ملتے ہو تو سلام کیا۔ اور صحابہ کرام کا تو یہ حال تھا کہ اگر کسی درخت کی پیچھے بھی چلے جاتے تھے اوٹ میں، جب واپس آتے تھے تو فوراً سلام کر لیا کرتے تھے۔ تو گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اس طرح سے وہ اڈاپٹ کیا کرتے تھے۔ پھر بہت سے صحابہ کرام ایسے تھے جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ سلام کیا کرو چاہے کسی کو جانتے ہو یا کسی کو نہیں جانتے ہو، تو صحابہ کرام بازاروں میں چلے جاتے تھے اور جب وہاں سے گزرتے تو دکانداروں کو، وہاں کھڑے لوگوں کو سلام کرتے ہوئے آ رہے ہوتے، السلام علیکم السلام علیکم۔ تو گویا وہ جتنی مرتبہ سلام کرتے اتنی ہی بار وہ سلامتی کی دعا واپس لے کر آتے اور بہت ساری سلامتی سمیٹ لیتے۔ بالکل۔ اچھا، پھر اس میں ایک چیز میں آپ کو اور بتاؤں کہ سلام کے جب آداب کی جیسے آپ نے بات کی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، آپ کا تمام صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے مسجد نبوی میں۔ ایک صاحب آئے اور انہوں نے آتے ہی اونچی آواز سے کہا السلام علیکم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو 10 نیکیاں ملیں گی۔ اچھا، تھوڑی دیر کے بعد ایک اور صاحب آئے، انہوں نے بھی دیکھا اتنے سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، انہوں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو 20 نیکیاں ملیں گی۔ پھر اس کے بعد ایک اور صاحب آئے، انہوں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو 30 نیکیاں ملیں گی۔ تو گویا اگر آپ کہتے ہیں السلام علیکم 10 نیکیاں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ 20 نیکیاں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ 30 نیکیاں، تو پھر صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کے سب سے نزدیک کون ہے؟ آپ نے فرمایا جو سلام میں پہل کرتا ہے اور نماز کو وقت پہ ادا کرتا ہے وہ اللہ کے بہت قریب ہے۔ تو گویا جو یہ چاہتا ہے کہ میں اللہ کے قریب ہو جاؤں وہ ایک تو سلام کو عام کرے، جب کسی کو ملے سلام کرے اور پورا سلام کرے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوسری نماز کی پابندی اس طرح سے کرے کہ دیکھیے ہم سب لوگ نماز پڑھتے ہیں لیکن اللہ کو وہ بندہ پسند ہے جو وقت پہ اول وقت پہ نماز پڑھتا ہے، کہ نماز کا وقت ہوا اور آپ نے فوراً ادا کر لی، ورنہ تو آپ دیر سے پڑھ لیں، قضا پڑھ لیں، کچھ کر لیں، ادا تو وہ بھی ہو جاتی ہے۔ اسی لیے وقت پہ نماز ادا کرنا اور سلام کو زیادہ سے زیادہ عام کرنا اللہ کا پسندیدہ ہے۔ بالکل۔ اور اچھا، سلام میں بھی بہت سارے طریقے ہوتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ لوگ اکثر صحیح سے السلام علیکم کہتے بھی نہیں ہیں، وہ پتہ نہیں السلام علیکم، کبھی السلام علیکم، سائیکم، اس کا مطلب یہ تو آپ لفظ کو ہی بدل رہے ہیں۔ تو یہی بات ہے کہ اچھا کو کہہ دیا، مطلب آپ نے معنی ہی بدل دیے ہے نا کسی چیز کو۔ تو یہ ایک تو یہ اس کے بارے میں ذرا ایکسپلین کریں کہ لوگ جو جلد بازی میں سلام کر رہے ہوتے ہیں۔ دیکھیے میں نے آپ کو نا شروع میں اس لیے بتا دیا کہ السلام جو ہے اللہ رب العزت کے ناموں میں سے کہ بالکل اس لیے سب سے پہلے تو ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ ہم جو سلام کا لفظ استعمال کر رہے ہیں چونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے، تو اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہم اگر لیتے ہیں نا تو ہمیں اللہ کہنے کی نا سبحان اللہ ہم کہتے ہیں نا 40 نیکیوں کا ثواب ملتا ہے۔ جب ہم سلام کہہ رہے ہیں اور پورا کر رہے ہیں اس میں بھی ہمیں 30 نیکیوں کا سلام مل رہا ہے، ثواب مل رہا ہے۔ تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ چونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک ہے تو اس کو ہم نے غلط ادا نہیں کرنا۔ دوسری بات یہ کہ جب ہم اس کو توڑ کر یا شارٹ کر کے استعمال کرتے ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ السلام علیکم یا اس طرح، وہ معنی بدل جاتے ہیں۔ السلام علیکم کا مطلب تم پر موت ہو، تو آپ کسی کو موت کے لیے کیسے کہہ سکتے ہیں؟ بالکل۔ آپ اگر ایک نیکی کے لیے، ایک اچھائی کے لیے، ایک دعا کے لیے آگے بڑھے ہیں تو لفظ بھی کچھ اچھا استعمال کریں۔ بالکل، کہتے ہیں نا جس طرح ہماری سوچ جو ہے وہ اگر چلی گئی تو وہ ویسے ہو جائے، اس طرح کے منہ سے نکلا ہوا لفظ بھی، جو بھی الفاظ آپ کہیں گے وہ ویسے ہی وہ تو چلے جائیں گے۔ اس لیے نا ہمیں اس چیز کا ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ اللہ پاک کے ناموں میں سے ایک نام ہے، ہم اس کو جب ادا کرتے ہیں تو خود ہمیں اس کا ثواب بھی مل رہا ہوتا ہے اور دوسرے کو دعا مل رہی ہوتی ہے۔ تو ہم نے اس نام کو بہت اچھے سے سوچ سمجھ کے ادا کرنا ہے۔ دوسرے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک وہ نام ہے اللہ رب العزت کا جس کے بارے میں علماء کرام کہتے ہیں کہ اگر کوئی بیمار ہو جائے اور وہ صحت نہ پا رہا ہو تو آپ یا سلاموں کی تسبیح پڑھیں نا، اگر 3 مرتبہ یعنی 313 مرتبہ اس کو پڑھ لیں، بعض علماء کرام کہتے ہیں 111 مرتبہ پڑھ لیں اور اس شخص کے لیے دعا کریں جو صحت یاب نہ ہو رہا ہو، تو اس نام میں وہ برکت ہے کہ وہ شفا یاب ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ اور سب سے اہم چیز یہ کہ اکثر بچے بڑے جو ہیں وہ بچوں کو بھی سلام کریں، بچے جو ہیں وہ بڑوں کو بھی سلام کریں، یہاں تک کہ جب آپ میں کہتی ہوں مارکیٹ میں سودا لینے بھی جا رہے ہوتے ہیں تو وہاں پہ بھی سلام کرنا ضروری ہے۔ اچھا، خواتین کا کیا ہوتا ہے، کہتے ہیں کہ
سلام کرنا چاہیے ان کو جب آپ بازار میں جا رہی ہیں؟ صرف اپنا جو ہے سودا خریدیں اور واپس آ جائیں، زیادہ ان سے جو ہے کسی بھی دکاندار سے مطلب سلام بھی نہ کریں؟ کیا یہ ہے یا سلام کرنا ضروری ہے؟ ورنہ صرف اپنی کہتے ہیں نا کہ صرف اپنی ایک کام سے آپ جائیں اور کام سے واپس آئیں۔ دیکھیے اس میں حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک چیز کوٹ کروں گی۔ آپ فرماتی ہیں کہ ہم ایک دفعہ ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے تھے چند خواتین کے ساتھ، تو وہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر ہوا، اور ظاہر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسما کو تو جانتے تھے کہ وہ حضرت عائشہ کی بڑی بہن ہے، لیکن باقی خواتین کو نہیں جانتے تھے۔ تو آپ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ اسما السلام علیکم، لیکن آپ نے نام لے کے نہیں کہا، اور اس چیز سے منع بھی فرمایا۔ جب بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے ہوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی کا نام لے کے سلام مت کرو، ایک سلام کرو جو سب کے لیے جو سب کے لیے ہو جائے۔ اس وقت جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں سے گزرے تو آپ نے اونچی آواز سے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اور آپ گزر کے چلے گئے، آپ رکے نہیں۔ تو اسی طرح سے اگر خواتین بیٹھی ہیں اور کوئی صاحب وہاں سے گزرتے ہیں اور سلام کرتے ہیں تو اس میں کوئی برائی نہیں، یا کوئی خاتون اگر فرض کیا وہ شاپنگ کرنے جا رہی ہیں، کسی دکاندار کے پاس جاتی ہیں، اور ظاہر ہے کہ ہم چونکہ مسلم معاشرے میں رہتے ہیں سب مسلمان ہیں، تو ہم السلام علیکم کہہ کے دکان میں داخل ہو سکتے ہیں یا ان کو صاحب کو سلام مطلب ہاں ڈائریکٹ آپ جا کے سلام کر ٹھیک ہے۔ ہمیں ہمارے آقا نے بتائی ہوئی کہ اگر کوئی نان مسلم ہے، ہمارے ہاں کرسچنس بھی ہیں، ہمارے یہاں سکھ بھی ہیں، ہمارے یہاں ہندو بھی ہیں، تمام لوگ رہتے ہیں ہمارے معاشرے میں ماشاءاللہ بہت محبت کے ساتھ رہتے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ پھر ان کو السلام علیکم کہنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ ان کو آداب، تسلیمات، تسلیم ان لفظوں سے آپ ان کے ساتھ پیش آ سکتے ہیں۔ اور اگر جیسے کہ کیونکہ سوسائٹی میں جب کوئی ایک ورڈ عام ہو جاتا ہے السلام علیکم تو سبھی لوگوں کی زبان پہ عام ہوتا ہے، تو اگر کوئی کرسچن آپ کو کہتا ہے یا کوئی ہندو کہتا ہے السلام علیکم تو آپ جواب میں کہیے وعلیکم، وعلیکم کہہ دینا کافی ہے کہ آپ پر بھی ہو بس۔ تو اس کے لیے ہمیں بتا دیے کہ کس طرح سے آپ کو کرنا ہے، لیکن ہم جب نارملی خود سے جب ایسے لوگوں سے ملیں گے تو ہم آداب کہیں گے، ہم تسلیم کہیں گے، یہ زیادہ بہتر ہے، زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ اوکے ٹھیک ہے۔ اچھا آپ یہاں پر ایک تو یہ والی سلام کی آداب کے حوالے سے بات ہوگی، اس کے علاوہ ہم جو بات کرنا چاہ رہے تھے کہ ملنے کے آداب، فیملی سے ملنے کے آداب، اس کے علاوہ جب آپ کہیں جا رہے ہیں، شادی پہ جا رہے ہیں، غم میں جا رہے ہیں، کہیں پر بھی جا رہے ہیں، کیسے بہیو کرنا چاہیے آپ؟ پھر وہی بات کہ ہمیں اتنی زیادہ چیزیں ہمارے آقا نے بتا دی ہیں کہ ہمیں کوئی پریشانی ہونی نہیں چاہیے، نہیں ہونی چاہیے، آپ صحیح صلی بات اللہ ہے۔ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر آپ کسی کے گھر پہ جاتے ہیں ملنے کے لیے تو آپ صرف 3 مرتبہ دستک دیں، اور تیسری دستک پہ بھی اگر کوئی نہیں آتا تو پھر آپ واپس لوٹ آئیں، اور آپ برا نہیں مانیں کہ اس نے دروازہ نہیں کھولا، ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسی وجہ ہو جس کی وجہ سے وہ دروازہ نہ کھولنا چاہ رہا ہو، یا کوئی ایسی کیفیت ہو جس میں وہ باہر نہ آنا چاہ رہا ہو، تو آپ صرف 3 دفعہ دستک دیں۔ اور اس کے علاوہ آپ نے فرمایا کہ کبھی بھی دستک دینے کے بعد دروازے کے بالکل سامنے نہیں کھڑے ہو، اچھا یہ بھی سائڈ پہ ہو، اچھا اس کی وجہ یا لیفٹ وجہ ہو سکتا ہے کہ جب ایک دم سے دروازہ کھلے تو پیچھے کوئی ایسا بھی ہو جو اپنے آپ کو ظاہر نہ کرنا چاہ رہا ہو، یا کسی ایسی کنڈیشن میں ہو جو نظر نہ آنا چاہ رہا ہو، لیکن آپ کی نظر سامنے جائے گی تو آپ سب کو دیکھو گے، بالکل آپ سائڈ پہ ہو کے کھڑے ہو جاؤ، کتنی اچھی بات ہے۔ دیکھیں جس نے دروازہ کھولا ہے وہ خود باہر آ کے دیکھے کہ دائیں یا بائیں کون ہے جو مجھے ملنے کے لیے آیا ہے، پھر آپ اس کو سلام کرو اور اس کے بعد اسے اجازت چاہو، اگر وہ اجازت دے تو آپ اندر جاؤ، نہیں تو وہیں پر اپنی بات کر کے وہاں سے واپس چلے جاؤ۔ اور ایک چیز جس کا بہت زیادہ ہم لوگ محسوس کرتے ہیں، جی ہم نے جا کر بیل بجائی، ہم نے دروازہ کھٹکھٹایا، کوئی آیا نہیں، تو ہم ناراض ہو جاتے ہیں، ہمیں ناراض نہیں ہوتا۔ رسول پاک نے فرمایا کہ اگر کوئی دروازہ نہیں کھلتا تیسری دستک کے بعد چوتھی دستک نہیں دینی۔ اور ایک اور چیز آپ نے بتائی، اگر کوئی دروازہ کھٹکھٹا رہا ہو، بیل پہ بیل بجا رہا ہو، اور اس کے بعد وہ آپ کو جھانک کر بھی دیکھ رہا ہو، اس صورت میں گھر والا اگر کوئی پتھر مار دے نا اس کی آنکھ پر، اس کی آنکھ پھوٹ جائے تو اس کو سزا نہیں ملے گی۔ اچھا کیونکہ جھانکنے کی ہاں نہیں ہے، کیوں جھانک رہے ہیں؟ تاکید کی گئی ہے کہ دیکھو کسی کی پرائیویسی کی پرائیویسی، کہ آپ نے کسی کے گھر میں دروازے سے جھانکنا نہیں ہے، اگر بیل پہ کوئی آ نہیں رہا تو آپ نے واپس چلے جانا ہے۔ اور بلا وجہ کسی کے کاموں میں مداخلت کرنا، کسی کو تنگ کرنا، یہ وہ تمام چیزیں ہیں یہ جو کہ آداب میں شمار ہوتی ہیں، اور ہمارا دین اس سے بہت سختی کے ساتھ ہمیں تعلیم کرتا ہے کہ ہمیں یہ کام کرنے ہیں، یہ کام نہیں۔ اچھا اپنی مرضی سے مشورہ بھی کسی کو نہیں دینا چاہیے کہ جو کوئی بیٹھے ہوئے ہیں بات کر رہے ہیں، آپ بیچ میں جو ہے اپنا مشورہ دے رہے ہیں جب تک آپ سے کوئی مشورہ مانگے نہیں، ایسا کیا لازم ہوتا ہے یا نہیں؟ تو وہ ایک امانت ہوتی ہے، ہاں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھی بات کہنا اور اچھا مشورہ دینا صدقہ ہے۔ تو اگر آپ سے کوئی مشورہ مانگے تو آپ بہترین مشورہ دیں جو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ، اور اگر کوئی نہیں مانگے مشورہ تو نہ دیں، تو پھر نہیں خاموش ہو جائے۔ ویسے بھی دیکھیے نا، بولنے کی بھی آداب ہے،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کا بولنا بھی عبادت ہے. تو اب عبادت تو اچھی ہونی چاہیے نا. ہم بلا وجہ بولتے جائیں وہ رسول اللہ کو پسند نہیں ہے. آپ نے فرمایا کہ یا تو اچھی بات کہو یا خاموش رہو تو بہتر ہے. اچھی بات کہنے کے لیے آپ کے پاس ہے تو آپ بات کریں, ورنہ آپ چپ بیٹھیں. آپ کا چپ بیٹھنا بھی عبادت میں شمار ہوگا. لیکن آپ بلا وجہ بات کرتے رہیں, بلا وجہ کہے لگاتے رہیں, اس سے اچھا, محفل کے آداب کیا ہوتے ہیں؟ وہاں پہ تو بہت لوگ جمع ہوتے ہیں, ثابت ایک دوسرے سے بات بھی کر رہے ہیں, تو اس میں آداب میں کیا آ جاتا ہے؟ محفل کے آداب میں یہ کہ اگر کوئی بڑا بات کر رہے ہیں تو پہلے اس کی بات کو سنیں, اور جب تک وہ اپنی بات کو مکمل نہیں کر لیتا اس وقت تک آپ بیچ میں نہ اپنی بات نہ لے کر آئیں. اور جہاں پر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا بولنا ضروری ہے یا آپ کے بولنے سے کسی کو فائدہ ہوگا یا کوئی اچھی بات ہوگی تو آپ کنٹریبیوٹ کریں, ورنہ وہاں پر بھی نہ کریں. کہتے ہیں کہ میں آپ بات مکمل کر لیں پھر میں. ہاں, بلکہ عام طور سے ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگ کوئی بات سنتے ہیں تو ہم صرف جواب در جواب پہ اپنی گفتگو شروع کر دیتے ہیں کہ نہیں مجھے تم سے زیادہ بہتر پتا ہے, نہیں یہ ذرا زیادہ بہتر ہے. تو اگر واقعی آپ کی بات آپ سمجھتے ہیں, جیسے کہ رسول پاک نے فرمایا کہ پہلے سوچو تولو پھر بولو. کہ پہلے سوچو کہ جو میں بات کہنے جا رہا ہوں یا کہنے جا رہی ہوں کیا سامنے والے کو بری تو نہیں لگے گی, یا اس سے اس کا کوئی نقصان تو نہیں ہوگا, یا اس کی دل آزاری تو نہیں ہوگی. مجھے دل آزاری پہ ایک بات یاد آ گئی. ایک مرتبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہا کہ عائشہ آج میں بہت خوش ہوں, مجھ سے جو مانگوں گی میں تمہیں عطا کروں گا. حضرت عائشہ تو بہت خوش ہو گئی کہ یہ تو بڑی زبردست بات ہے. آپ نے کہا اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں اپنے والد سے مشورہ کر لوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بالکل کر لوں. تو آپ گئیں اور اپنے والد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جا کر کہا کہ آج نہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہیں اور انہوں نے مجھے کہا ہے کہ تم جو مانگو گی میں تمہیں عطا کروں گا, تو مجھے کیا مانگنا چاہیے؟ تو کچھ دیر سوچنے کے بعد حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو, جب آپ معراج پہ تشریف لے گئے تھے تو آپ کی بہت سی باتیں جو ہیں اللہ رب العزت سے ہوئیں, آپ نے بہت سی ہمیں بتائی, ہو سکتا ہے کچھ رہ بھی گئی ہوں, تو وہ جو گفتگو آپ کی اور اللہ تعالیٰ کے درمیان ہوئی اس میں سے کوئی ایک بات بتائیے. تو آپ ان سے مشورہ کر کے واپس آئیں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ بہت مسکرائے. آپ نے کہا یہ سوال ابوبکر ہی پوچھ سکتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ میری جو گفتگو اللہ رب العزت سے ہوئی اس میں ایک بات یہ بھی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تمہارے بندوں میں اگر تمہاری امتیوں میں سے یعنی میرے بندوں میں سے کوئی ایسا بندہ ہوگا جو کہ اپنے باقی کام میں تو اچھا ہوگا ہی لیکن کبھی کسی کی دل آزاری اس نے نہیں کی ہوگی تو میں اسے جنت کر دوں گا. یعنی کہ آپ اگر کسی کی دل آزاری کرتے ہیں, آپ کسی کو ایسی بات چبھتی ہوئی کہہ دیتے ہیں جو اس کو اندر ہی اندر تکلیف پہنچاتی رہتی ہے اور وہ اندر ہی اندر ٹوٹتا رہتا ہے وہ شخص, تو جس کو آپ نے یہ دکھ پہنچایا ہے نا تو آپ جنت میں نہیں جا سکتے. یہ جو آپ نے بات کہی نا, اسی میں سوشل میڈیا کا اگر دیکھیں تو کوئی بھی کمنٹس کبھی بھی کسی وقت بھی دے دیتے ہیں, کوئی مشورہ مانگے نہ مانگے اپنے مشورے بھی دینا شروع, تو یہ بھی ہونا چاہیے یا نہیں, یا وہاں پر بھی کوئی اپنی اچھی بات کرے جس سے دل آزاری نہ ہو کسی کی؟ دیکھیے سوشل میڈیا تو میں کہتی ہوں ایسا پلیٹ فارم ہے کہ جیسے آپ نے کسی بچے کو چھری پکڑا دی ہے اور وہ اس کو بھی زخمی کر رہے ہیں اس کو بھی زخمی کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو بھی زخمی کر رہے ہیں. صحیح کہا آپ نے بالکل. تو اس لیے نا سوشل میڈیا پہ جب تک آپ ایک چیک اینڈ بیلنس والا ایک ماحول نہیں بنائیں گے کہ یہ چیزیں آپ جو ہے وہ کسی کے کمنٹس میں ڈال سکتے ہیں یہ نہیں ڈال سکتے, یا اس میں کوئی آداب کوئی نہیں لے کر آئیں گے, تو اس طرح سے سب لوگ زخمی ہوتے رہیں گے. چیک اینڈ بیلنس تو چلیں یہاں پر کوئی بھی نہیں رکھے گا, سوشل میڈیا اتنا واسٹ ہو چکا ہے نہیں ہوگا, پر ہمیں آداب کیا کرنے چاہیے, ہمیں کیا کرنا چاہیے خود سے؟ اس میں بھی کوئی ہونا چاہیے نا کہ اگر آپ نے اس گفتگو سے ہٹ کر یہ گفتگو کی تو آپ کا پھر جو اکاؤنٹ ہے وہ بند کر دیا جائے گا. جی جی بالکل ہونا چاہیے, لیکن وہی میں کہہ رہی ہوں کہ وہ تو ہوگا ہی, چلے ٹھیک ہے وہ ہوگا یا جب ہوگا دیکھی جائے گی, لیکن ابھی ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ لائک میں اگر کمنٹ کر رہی ہوں کسی کو تو کس طرح کے کمنٹ کرنے چاہیے؟ ہمیں ایسے کمنٹس کرنے چاہیے جو آپ اگر دیکھ رہے ہیں کہ کوئی چیز بہت اچھی ہے تو آپ اس کو ماشاء اللہ کہہ کے کہ بہت اچھا ہے, آپ ماشاء اللہ لکھ کر اور اس چیز کی تعریف کرتے ہیں جو اچھی ہے. لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کسی نے ایسی بات کہی ہے جس سے دوسروں کو نقصان پہنچ سکتا ہے تو یہاں تک تو اجازت ہے آپ کو کہ آپ یہ کہیں کہ یہ جو آپ نے بات کہی ہے اس سے بہت سارے لوگوں کی دل آزاری ہو رہی ہے تو آپ یہ چیزیں ہٹا دیں تو بہتر ہے. یہاں تک تو ٹھیک ہے, لیکن آپ کسی کو 4 گالیاں دے دیں اور اس کے بعد کہیں تیری تو ایسی کی تیسی اور تو نے یہ بولا کیسے, یہ پھر بد اخلاقیات آپ نے وہاں پر خیال رکھنے ہیں ضرور. بالکل, آپ نے جو بھی دیکھیں آپ جو بھی بات کر رہے ہیں نا خاص طور سے میڈیا پہ سوشل میڈیا پہ, تو یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں تو 36 کیمرے ہمارے اوپر ہیں, ادھر سے ہمارا یہ ریکارڈ ہو رہا ہے ادھر سے ہمارا وہ ریکارڈ ہو رہا ہے. ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ اللہ رب العزت ہر وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں؟ اگر ہم ایک یہ جو تقویٰ والی بات ہے نا یہ اختیار کر لیں
کہ ہمارا ہر منہ سے نکلا ہوا لفظ جو ہے نا وہ لکھا جا رہا ہے, جو یہاں بیٹھے ہوئے لکھ رہے ہیں. ہمارا ہر عمل, ہمارا ہر پیج جو ہے نا وہ اللہ رب العزت دیکھ رہے ہیں. بالکل. اور اللہ رب العزت کے اپنے ساتھ میں جو دو بٹھائے ہوئے نا, یہ ہماری ہر چیز کو لکھ رہے ہیں. تو اگر ہم صرف اس بات کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں تو میرا خیال ہے کہ 99% ہم ویسے. اچھا, یہاں پر یہ بھی ہوتا ہے سوشل میڈیا میں پسند نہیں بھی کرتے, حسد بھی ہے, دیکھنا بھی ہے, حسد بھی کھانا ہے, اور ان کو دیکھنا بھی ضرور, فالو بھی کیا ہوا ہے, اور ان کو پھر الٹے کمنٹس بھی آ رہے ہیں. آپ تھوڑا تو لحاظ رہے, نہیں پسند ہے آپ ان کو مت دیکھیں, بلاک کر دیں, تاکہ نہ وہ آپ کے سامنے شخص آئے اور نہ ہم منافقت ہے. بالکل یہ بات ہے, کتنی چیزوں سے روکا جائے گا, مجھے بات کی سمجھ نہیں آتی ہے. اچھا, والدین سے ملنے کے اخلاق اور اس کے علاوہ جو آداب, اور ساتھ ساتھ یہ کہ اسکول میں اسپیشلی بچوں کا بیہیویئر جو ہے وہ ٹیچرز کے ساتھ, ٹیچرز کا بھی بچوں کے ساتھ بہت اہم ہے. دیکھیے, جب ہم بات کرتے ہیں نا دین کی, تو ہمارا دین ہمیں اتنے ادب سکھاتا ہے کہ ہمیں والدین سے, اساتذہ کرام سے, دوستوں سے, رشتہ داروں سے, سب سے ملنے کے آداب بھی سکھاتا ہے. کس کی نیڈس کا ہم نے کس طرح سے خیال رکھنا ہے وہ بھی بتاتا ہے, اور کس کو کس طرح سے لے کے آگے چلنا ہے وہ بھی بتاتا ہے. آپ نے اساتذہ کرام کی بات کی, تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ہر انسان کے 3 ماں باپ ہوتے ہیں. ایک اس کے اپنے والدین جنہوں نے پیدا کیا, ایک اس کے استاد جو اس کو پڑھاتے ہیں لکھاتے ہیں اور اچھائی اور برائی میں اور نیکی اور بدی میں تمیز سکھاتے ہیں, اور تیسری وہ والدین جو آپ کو اپنی بیوی یا اپنے شوہر کی طرف سے ملتے ہیں, یعنی ساس سسر جو ہوتے ہیں وہ بھی آپ کے والدین میں شمار ہوتے ہیں, اور ان کا رتبہ اور ان کی عزت اور مقام وہی ہوتا ہے. تو استاد کی تو بہت بڑی عزت اور مقام ہے, کیونکہ استاد آپ کو زندگی گزارنے کا سلیقہ اور طریقہ بتاتا ہے. وہ آپ کو اچھائی اور برائی میں تمیز کرنا سکھاتا ہے, اور وہ آپ کو اس قابل بناتا ہے کہ آپ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کر کوئی کام زندگی میں انجام دے سکیں. تو یہاں پر بھی ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود معلم انسانیت ہیں. آپ ایک استاد کی حیثیت سے بھی تشریف لائے, اور آپ نے اپنے صحابہ کرام کو تعلیمات دیں, دین کی, دنیا کی, اور ان کو بتایا اچھائی اور برائی کیا ہے, اور دنیا کو اور دین کو ساتھ کس طرح سے لے کے چلنا ہے. تو لازم ہے کہ ہم استاد کی بے انتہا عزت کریں, اور استاد کے لیے بھی یہ لازم ہے کہ وہ تمام بچوں کو ایک ہی نگاہ سے دیکھیں. جیسے ہم بہت سارے معاملات میں کہتے ہیں کہ استاد اچھے نہیں ہیں, یا کبھی کبھی ہم کہتے ہیں بچے اچھے نہیں ہیں. دونوں صورتوں میں دونوں کو تھوڑی تھوڑی اصلاح کی ضرورت ہوتی ہے. ایک طالب علم کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ مؤدب ہو. جب تک وہ ادب سے بیٹھ کے استاد کی بات نہیں سنے گا, وہ کبھی علم حاصل نہیں کر سکتا. اور استاد کے لیے ضروری ہے کہ وہ بچے کو, جتنے بھی کلاس میں بچے ہیں, ان کو برابر سمجھتے ہوئے, ان کے ساتھ محبت اور شفقت سے پیش آتے ہوئے اس کو وہ چیز سکھائے جو وہ سکھانا چاہتا ہے. دیکھیے, آپ ساری زندگی نا اپنے استادوں کو نہیں بھولتے, چاہے وہ اچھے ہوں یا برے ہوں. اگر آپ نے کوئی اچھی چیز ان سے سیکھی, آپ ساری زندگی ان کو دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں کہ یا اللہ, جیسے ہم سب دعائیں مانگتے ہیں, یا اللہ ہمارے اساتذہ کرام کو بھی آسانی عطا فرما, صحت تندرستی سلامتی. لیکن اگر کسی استاد نے آپ کے ساتھ کچھ برا کیا ہو, برا رویہ رکھا ہو, آپ کے ساتھ کوئی برائی کی ہو, یا آپ کے اوپر کسی اور بچے کو فوقیت دی ہو, آپ کبھی اس کے لیے دعا نہیں کریں گے, دل سے نہیں آئے گی نا. تو استاد کے لیے بھی لازم ہے کہ وہ بچوں سے شفقت اور محبت میں برابری رکھیں, اور بچوں کے لیے بے حد ضروری ہے کہ وہ احترام کریں, کیونکہ جب تک آپ ادب اور احترام کے ساتھ کلاس روم میں داخل نہیں ہوتے, جب تک جو ہے نہیں. بالکل, یہ والی وائس ورسا ہوتا ہے ہمیشہ, کیونکہ اگر استاد بھی بچے کے ساتھ جو ہے سختی سے پیش آئیں گے تو پھر بچہ جو ہے وہ تعلیم کیسے حاصل کرے گا, وہ خوف و ڈر میں رہے گا. اسی طرح بچہ بھی اگر بدتمیز ہوگا, وہ نہیں صحیح سے سمجھ سکے گا بات استاد کی, تو استاد کا بھی جو ہے وہ کتنا بھی سکھا لے گا, وہ نہیں بچہ سیکھ سکے گا. اسی طرح ہی جب آپ جو ہے گاڑی چلانے کے آداب ہیں, ٹریفک کے اتنے, وہ تو سوک سینس کے ساتھ ساتھ میں کہتی ہوں بھائی ادب بھی ہے, کسی کے ساتھ آپ تمیز سے جو ہے گاڑی چلائیں, آگے پیچھے سے یہاں سے ایسے نہ جائیں. تو صفائی ستھرائی کے آداب ہیں. اور صفائی جس کو نصف ایمان کہا گیا ہے, اس کو تو ہم نے اتنا بھلایا ہوا ہے کہ گھروں کا سارا کوڑا اٹھا کے گلی کوچے میں پھیلا دیتے ہیں, اور بھول جاتے ہیں. ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ وضو میں ہمیں ہمارا جو عضو ہے, جو اس کو 3 مرتبہ ہم نے دھونا ہے. کیوں دھونا ہے؟ پہلی وجہ صفائی ہے, دوسری پاکیزگی ہے, اور تیسری طہارت ہے. تو جب ہمیں اپنے بدن کو صاف کرنے کی تعلیم وضو سے مل رہی ہے, پھر اپنے گھروں کو صاف رکھنے کی تعلیم مل رہی ہے, پھر صفائی کے آداب بتائے جا رہے ہیں کہ گھروں کی صفائی صبح کے وقت کرو, شام کے وقت نہ کرو. پھر ہمیں کہا جا رہا ہے اپنے محلے کو, اپنے آس پاس کی جگہوں کو صاف رکھو. تو کیا ہم اگر صرف دین کو اپنی زندگی میں شامل کر لیتے ہیں, تو وہ تمام کام جو ہمیں لگتا ہے بہت بکھرے ہوئے ہیں, بہت پریشان حال ہیں ہم, تو کیا ہم وہ نہیں سمیٹ سکتے؟ ہم سمیٹ سکتے ہیں. بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے کہ جب تو مجھے بھول کر دنیا داری میں لگ جاتا ہے نا, تو پھر میں تیرے
आस पास इतने काम फैला देता हूँ कि तू उसमें उलझा ही रहता है। लेकिन जब तू अपने रब को याद करके दुनिया की तरफ जाता है तो मैं तेरे हर काम को आसान कर देता हूँ। वाह क्या इसका बात, मतलब बिल्कुल। ये है कि नमाज का वक्त है, मैंने नमाज नहीं पढ़ी, नहीं यार वो 4 गाहक आए हुए हैं तो मैं पहले उनको फारिग कर दूँ। जब नमाज का वक्त हो गया ना, आपने देखा होगा सऊदी अरब अगर आप गई हैं दीगर ममालिक में, जी बिल्कुल बिल्कुल, सुनार की दुकान पे भी ना सिर्फ एक चादर पड़ी होगी, कोई ताला नहीं होगा और वो नमाज पढ़ने चला जाएगा। बिल्कुल गाहक आ गया तो उसको भी ये कहेगा आप भी नमाज पहले पढ़ लें, बिल्कुल, उसके बाद वो आके सौदा करेगा, अपनी बातचीत करेगा। जब हम दीन को उस तरह से लेके चलते हैं, उस अदब के मुताबिक जो हमें अल्लाह ने और उसके हबीब प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया है, तो हम दुनिया की सारी बरकतें समेट लेते हैं खुद ब खुद। लेकिन जब हम दीन को छोड़ देते हैं, अल्लाह ताला के अहकामात को छोड़ देते हैं, तो अल्लाह ताला हमें दुनियादारी में ऐसा उलझा देते हैं कि हम उलझते चले जाते हैं। ना हम उसमें वो बरकतें पा पाते हैं, ना हम उस चीज़ को हासिल कर पाते हैं जिसको हमें हासिल करने के लिए एक ख्वाहिश होती है या हमारे जहन में एक लालच होती है कि हम ये भी अचीव कर लें, ये भी अचीव कर लें। लेकिन जब हम दीन के मुताबिक चलते हैं तो हम दीन के साथ दुनिया को भी हासिल करते हैं। बिल्कुल। देखिए इबादत के भी आदाब हैं, इसी तरह नमाज के भी आदाब हैं कि आपने किस तरह कितने एहतमाम और कितने हुस्न, हाँ बिल्कुल बिल्कुल आपने पढ़ना है। इसके हवाले से भी थोड़े से हम जरूर बात करेंगे। बिल्कुल। देखिए जैसे नमाज के बारे में तो सबसे ज़्यादा जो है वो ताकीद की गई और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आखिरी आपके ज़िंदगी के आयाम जब आप बीमार थे, आपको बहुत बुखार था, तो आप दो अल्फाज आपकी ज़ुबान मुबारक पर अक्सर आया करते थे। एक तो नमाज की पाबंदी, नमाज का लफ्ज़ बार बार आता था, और दूसरे आप फरमाया करते थे मेरी उम्मत, मेरी उम्मत। आज जो हम देख रहे हैं जो हालात हो रहे हैं दुनिया में मुसलमानों के साथ, ख़ास तौर से कुछ ऐसे खत्ते भी हैं जहाँ पर मुसलमानों को जो है वो बेदर्दी से मारा जा रहा है, ख़त्म किया जा रहा है, और लोग जो है वो एक उम्मा की तौर पे जो है उभर के सामने नहीं आ रहे, बल्कि अपने अपने कामों में लगे हुए हैं। तो आज जब हम सोचते हैं कि रसूल पाक सजदों में जा के रोया करते थे और इतना रोते थे कि आपकी रेश मुबारक तर हो जाती थी, और सहाबा किराम आवाज़ें देते थे कि या रसूलल्लाह उठिए उठिए, और आप रो रहे होते थे मेरी उम्मत, मेरी उम्मत। तो ख्याल आता है कि ये वो तमाम हालात थे जो आपको दिखा दिए गए थे, जिसके लिए आप रोया करते थे, और आप कहा करते थे कि उस वक्त तुम लोग कम नहीं होगे, बल्कि बात ये है कि तुम लोग दुनियादारी में बहुत उलझ चुके होगे, दुनिया तुम्हें महबूब हो जाएगी, तो इसलिए तुम लोग आपस में एक दूसरे का ख्याल करने के बजाय दुनिया समेटने में लग जाओगे। और आज हम इसी दौर से गुजर रहे हैं कि हम में से हर कोई जो है, अगर अब इनफरादी तौर पर एक मुस्लिम कंट्रीज की बात करें, तो हम अपनी अपनी उलझनों में, अपने अपने मसाइल में इतने घिरे हुए हैं कि हम एज ए होल एक जिस्म की तरह नहीं रहे, जिसके बारे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि पूरी मुस्लिम उम्मा जो है वो एक जिस्म की मानंद है। जिस्म के किसी एक हिस्से में तकलीफ होती है तो पूरा जिस्म उसको महसूस करता है। आज वो नहीं है। मुसलमान बच्चे ज़िबा हो रहे हैं, ख़त्म हो रहे हैं, किस तरह से मारे जा रहे हैं, लेकिन हम आराम से बैठे हुए हैं। हम अपने मामूलात में उसी तरह मसरूफ़ हैं, ना हम में से कोई आवाज़ उठा रहा है, ना उनके लिए कोई कोशिश कर रहा है, और जिनको करना चाहिए वो भी सोए हुए हैं। लेकिन बहरहाल हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत पहले ये तमाम चीज़ें बता दी थी। और आपने जो नमाज की बात की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा ये ताकीद की कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को वो लोग बहुत पसंद हैं जो अव्वल वक्त में नमाज अदा करते हैं। आपसे जब भी पूछा गया कि अल्लाह ताला को कौन सा जो काम है वो बहुत पसंद है, तो आप फरमाया करते थे वक्त पे नमाज अदा करना और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना। तो तब आपने उस वक्त भी पाबंदी जो थी करके दिखाई, बताई, और आपको बताया अपनी उम्मत को कि अव्वल वक्त में नमाज पढ़ो, और जो तुम्हें फ़राइज़ या सुन्नतें बता दी गई हैं उनको उस तरह से पढ़ो जिस तरह से मैंने तुम्हें पढ़ के दिखाया है। और ज़ाहिर है कि वो एक आसान तरीका था। और फिर हम वो खुशनसीब उम्मत हैं कि नमाज़ें तो हम 5 पढ़ते हैं, लेकिन 50 नमाज़ों का सवाब लेके उठते हैं, क्योंकि जब मिराज पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए, तो नमाज वो तोहफ़ा है जो मिराज के मौके पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे हबीब को दिया। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बार बार ये कहकर कि आपकी उम्मत इसको पूरी तरह अदा नहीं कर पाएगी, कम करवाइए, 50 नमाज़ों को 5 पर ले आए। बिल्कुल। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान देखिए, कुर्बान जाइए उसकी रहमत पे कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो चीज़ मैं दे देता हूँ वो वापस नहीं लेता। मैं तो क्योंकि आपको 50 नमाजों का कह चुका हूँ, इसलिए आपकी उम्मत नमाजें तो 5 पढ़ेगी, लेकिन मैं उन्हें 50 नमाजों का सवाब देंगे। लेकिन एक चीज़ है, देखिए ना, नमाज हमारे लिए जो है अल्लाह ताला ने 5 हमारी आसानी के लिए जो है वो दी, लेकिन इसके बावजूद भी हमें इतना लाइफस्टाइल, हमें हर जगह पर अल्लाह ताला ने सवाब कमाने का तरीका भी बता दिया। मतलब एवरी टाइम आप कहीं ना कहीं से अच्छी
अच्छी चीज़ करके, खिदमत खल्क करके, आदाब अपना कर आप हर जगह पे सवाब ही समेट रहे हैं। बिल्कुल। मतलब एवरी स्टेप जो हम ले रहे हैं वो हमारे लिए, हमने अच्छा कर दिया तो वो सही। सवाब के ज़ुमरे में आ गया। बिल्कुल, देखिए ना, अब हम अगर रास्ते से कोई तकलीफ की चीज़ हटा देते हैं, चाहे वो कांटे हो, चाहे हाँ वो पत्थर हो, और हमने रास्ता साफ करके उसको साइड पे कर दिया, ये भी सबका है, बिल्कुल। नेकी है। तो इसीलिए तो रसूलुल्लाह ने फरमाया ना कि मोमिन का हर काम जो है वो इबादत है। तो बिल्कुल। जब आप ये सोच के चलते हैं कि मैं मोमिन हूँ और मैंने कोई ऐसा काम नहीं करना कि मेरी जुबान से या मेरे हाथ से किसी को तकलीफ पहुंचे, तो मैंने अपनी जुबान से भी अच्छी बात करनी है और अपने हाथ से भी अच्छा काम करना बिल्कुल है, जी। तो आपकी फिर हर जो चीज़ है वो इबादत बन जाती है। यहाँ तक कि आप किसी को अच्छा मशवरा देते हैं, वो भी सबका है। बिल्कुल। आप किसी को मुस्कुरा के देखते हैं, वो भी सबका है। जैसे कुछ खवातीन ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकवा किया कि मर्द जो है वो हमसे बाजी ले जाते हैं, वो जिहाद पे चले जाते हैं, वो और काम कर लेते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ठीक है, मर्द जिहाद पे जाते हैं, लेकिन वो खवातीन जो पूरे खुलूस के साथ, ईमानदारी के साथ अपने घरों में बैठकर अपने शौहर की फरमाबरदारी करते हुए बच्चों की अच्छी तरबियत करती हैं, तो उनको जिहाद का सवाब मिलेगा। अपनी जगह पर, चाहे वो काम करने वाले लोग हैं, चाहे वो जरा अभी आपने ख़वातीन का जिक्र किया, ख़वातीन का एक अलहदा से एक जिक्र कि उनका जो है अपना एक मकाम है, वो यही सोच लेना कि मैं ज़िंदगी में मैंने कुछ कर नहीं दिखाया। हम अक्सर ख़वातीन से चीज़ सुनने कहते हो तुम लोगों ने जो कर दिखाया वो तो कमाल है, क्योंकि ज़ाहिर बात है घर को संभालना, औलाद की वो तरबियत करना, लेकिन तरबियत अच्छी होनी, ये नहीं कि आपने टाइम ज़ाया कर दिया, और अपनी भी तरबियत आपको होनी चाहिए कि मैंने औलाद की तरबियत। और मैं कहती हूँ नहीं पता होता ना, आप बड़े बुजुर्गों से पूछ लें, इंटरनेट का दौर है, आप फौरन से लिखेंगे कि किस तरह से तरबियत करनी चाहिए, आपको पूरे इतने लंबे लंबे आपको सब्जेक्ट्स मिल जाएंगे। और ये नहीं तो जिस तरह हम कहते हैं टाइम ज़ाया मत करें कोई और चीज़ देखने में, बल्कि आप प्रोडक्टिव चीज़ें ज़रूर देखा करें। हमारा शो भी ज़्यादा देख रहे होंगे, बड़ी प्रोडक्टिव बातें हो रही हैं, तो इसीलिए ताकि आप थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर सकें, समझ सकें चीज़ों को। तो यहाँ पर हर चीज़ पर जो है ये बड़ा ज़रूरी है। अच्छा, वालिदैन और बच्चों का रिश्ता, इसमें जो आदाब है उसमें बड़ा अहम होता है कि बच्चे को जो है, आपने पहले भी जैसा बताया कि बहुत छोटी उम्र से उनको ये सब चीज़ें सिखानी चाहिए आदाब। तो छोटे छोटे कुछ ऐसे आदाब बताएं जो बच्चों को छोटी उम्र से सिखा दें, ताकि हम कहें ना तरबियत की बात हो, हमारे शो के ज़रिए भी कुछ तरबियत सीख लेंगे। देखिए, बच्चों को हम जब नॉर्मली जब कुछ सिखा रहे होते हैं, तो असल में वो जो हमें देख रहे होते हैं करते हुए, वो उसी को फॉलो कर रहे होते हैं। जिस तरह वो देखते हैं अपनी माँ को कि वो अब हमारे बाबा का एहतराम कर रही हैं और उनको प्यार मोहब्बत से और रिस्पेक्ट के साथ बुला रही हैं, बच्चा उसी तरह अपने वालिद को बुलाएगा। बच्चों को ये सिखाया जाता है कि आपने वालिद के आगे नहीं चलना, आपने वालिद से पीछे रहना है। अगर वालिद खड़ा हुआ है तो आपने भी खड़ा रहना है। ये आदाब है सारे, ये आदाब में है। जब आपके वालिद बैठ जाएंगे तो फिर आपने बैठना है। अगर आप कहीं बाहर से आ रहे हैं तो आपने सबसे पहले सलाम करना है वालिदैन को। अच्छा, एक और चीज़ भी आपको बताऊँ कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब तुम घर से निकलते हो तब भी सलाम करके निकलो, और जब घर में दाखिल होते हो तब भी सलाम करो। और आपने फरमाया कि अगर कोई शख्स घर में दाखिल होते ही सलाम करता है और उसके बाद एक मर्तबा कुल हु अल्लाह पढ़ लेता है, तो अल्लाह ताला उसके रिस्क में कुशादगी फरमा देते हैं। तो हमारी तो हर चीज़ में सवाब के साथ साथ नेमतें भी शामिल हैं। हाँ, देखिए ना, और बस अपनाने वाले होने चाहिए। इसलिए हमारा दीन बहुत आसान है, और हम बच्चों को वो तमाम बातें जो सिखाना चाह रहे होते हैं, अगर हम खुद वो तमाम काम करना शुरू करते हैं बहुत सच्चाई और खुलूस के साथ, और हम बड़ों का एहतराम, छोटों से मोहब्बत और उनकी तरबियत का ख्याल करते हुए हर वो काम करें जिसको देखकर वो कुछ ना कुछ अच्छा सीखें, तो मैं समझती हूँ सिखाने की ज़रूरत नहीं होती। वो खुद ही सीख जाते हैं हमें देख देख के कि वालिदा क्या काम कर रही हैं, वालिद क्या काम कर रहे हैं, वालिद जो हैं वो आपकी वालिदा के साथ बिहेव कैसे कर रहे हैं, बड़ों के साथ जो घर में बुजुर्ग हैं उनके साथ उन लोगों का रवैया कैसा है। तो वो तमाम चीज़ें देख देख के बच्चे सीख रहे होते हैं। जब वो पहली दफ़ा स्कूल जाते हैं और उनसे कहा जाता है कि एक फैमिली चार्ट बनाए, अक्सर बच्चों को ये कहा जाता है, तो वो दादा दादी की और अम्मी अब्बू की तस्वीरें बनाते हैं। हाँ। अच्छा, उनके उस पूरे उस जो ड्राइंग उनकी होती है, अगर बहुत ही मोहब्बतों का रिश्ता है तो बीच में फूल खिले हुए होंगे। अच्छा। तो वो माँ की आंखें बाहर निकाल के बनाएंगे कि ये गुस्से में रहती है। ये बच्चों से जो है ना ये थेरेपी भी हो सकती है। बच्चे जो है ना वो जाहिर है क्योंकि झूठ नहीं बोलते और वो अपनी मासूमियत में तमाम चीज़ें बता देते हैं जो देख रहे होते हैं। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम अपने रवैयों में वो चीज़ें लेकर आएँ
जिन रवैयों को या जिन चीज़ों को हम अपने बच्चों में देखना चाहते हैं। बिल्कुल। अच्छा, एक और आदाब जो अदब में जो शामिल होता है वो ये कि मैं अक्सर देख रही होती हूँ कि रेस्टोरेंट जा रही है, जो खाना है ना समझ नहीं आता। कभी घर पे खाना ख़राब बन जाए तो बदतमीज़ी हो रही होती है, कभी रेस्टोरेंट जाएँ कोई खाना ख़राब हो जाए वहाँ पे बदतमीज़ी हो रही होती है। वेटर्स का क्या कसूर होता है जो उनके साथ इतनी बदतमीज़ी से बात की जाती है? कोई भी आपका ग़ुलाम नहीं है, वो वहाँ पर काम कर रहे हैं एंड दे आर जस्ट आपको जो है उस वक्त वो सर्व कर रहे हैं। तो सर्विंग का मतलब ये नहीं है कि आप उनसे बदतमीज़ी से बात करें, मैंने पैसे दिए तो मैं भाई ये बन गया, नहीं। उधर भी अदब बहुत ज़्यादा शामिल होता है। उसके हवाले से ज़रूर बात करें कि कभी गाड़ी में होते हैं तो ये क्या तुम खाना ले आए हो, तुम्हें तमीज़ नहीं है। अगर उस शख्स को मैं कहती हूँ नहीं भी तमीज़ तो कोई बात नहीं, आप उनको समझा दें और वो आपका अप्रिशिएट करेगा कि थैंक यू मुझे कोई गाइड करे। क्योंकि हमारे यहाँ पे आपको पता है कि वेटर्स की भी जब नौकरी हो रही होती है तो यहाँ पे कोई इस तरह से जो आउटडोर होते हैं उनको कोई गाइडेंस नहीं होती, दे जस्ट कम स्टार्टेड सर्विंग, ट्रेनिंग उनकी होती ही नहीं है कोई भी, तो किस तरह से वो उनको पता चलेगा। तो इसके हवाले से ज़रूर कि जो ख़रीदार है वो ज़रा अदब से पेश आए। देखिए, खाने के हवाले से तो हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत हमें अच्छी बात बताई। आपने फरमाया कि जब खाना तुम्हारे सामने आ जाए तो वो जैसा वक्त भी बना हुआ हो तुम उसको खा लो, उसमें नुक्स ना निकालो कि नमक कम है, मिर्चें ज़्यादा है या रोटी जल गई है। या आपने कभी ये नहीं किया। आपके सामने जब खाना लाया जाता, माशाल्लाह 11 अज़वाज थी आपकी और बारी बारी आप सबके घरों में तशरीफ़ ले जाया करते थे, रोज़ाना एक ज़ौजा के घर में। तो ज़ाहिर है कोई खाना बहुत अच्छा बनाता था, कोई बहुत अच्छा नहीं बनाता था, लेकिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी ये नहीं कहा कि इसका खाना बहुत अच्छा है और उसका खाना अच्छा नहीं है। आपके सामने जो पेश किया था आप उसे खामोशी से खा लेते। ये तो एक वो तालीम है जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मर्दों को दी कि बीवियों के साथ ऐसे सलूक करना है। अच्छा, फिर एक तरीका भी होता है कि अगर आपको कोई चीज़ पसंद नहीं आई तो आप किसी और वक्त कह दें कि जी इसको और थोड़े किसी और स्टाइल से बना लो या थोड़ा और अंदाज इसमें कुछ चेंज कर लो तो ये बड़ा अच्छा हो जाएगा। पर जहाँ तक बात है कि आप किसी भी रेस्टोरेंट में जाकर किसी से अगर बदतमीज़ी करते हैं, किसी वेटर से, मैनेजर से या किसी से भी, तो ज़ाहिर है इसका मतलब है कि आप एक अच्छे इंसान नहीं हैं और आप तरबियत याफ्ता भी नहीं। क्योंकि कोई भी अच्छा इंसान जिसका ताल्लुक किसी अच्छे ख़ानदान से होगा, जो एक तरबियत याफ्ता और पढ़ा लिखा इंसान होगा, उसकी पहली जो चीज़ आप नोट करेंगे वो उसकी गुफ्तगू होगी और गुफ्तगू के आदाब बताएंगे कि वो कितना मुहज़्ज़िब है। अगर आप मुहज़्ज़िब हैं और आप तालीम में रहते हुए, मुहज़्ज़िब रहते हुए काम करते हैं तो कोई गलती हो भी गई, बहुत दफ़ा ये होता है वेटर ने कुछ चीज़ गिरा दी, आपके कपड़ों पे छींटे पड़ गए, बिल्कुल, हाँ। तो आप उठ के गाली गलौज भी कर देते हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं। लेकिन वो शख्स जो मुहज़्ज़िब होगा वो कभी ये काम नहीं करेगा। हाँ, वो ये महसूस करेगा इससे गलती हो गई है, उसे माफ़ कर देगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि अगर तुम्हारे मुलाजिम दिन में 70 मरतबा भी गलती करें तो तुम उन्हें माफ़ कर दो। 70 मरतबा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो आपकी खिदमत में आए थे और 10 साल तक आपकी खिदमत करते रहे और जो भी काम रसूल पाक फरमाया करते वो उसको अंजाम दिया करते। आप फरमाते हैं कि इन 10 सालों में एक बार भी मुझे झड़की नहीं पड़ी रसूलुल्लाह से। कितने बर्तन तोड़े होंगे उन्होंने, कितनी गलतियाँ की होंगी। 10 साल की उम्र में तो वो आए थे और 10 साल की उम्र में कितने छोटे बच्चे होते हैं, उनको शऊर नहीं होता, कुछ पता नहीं होता। लेकिन जब वो 10 साल तक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रहे, उनसे सीखते रहे तमाम काम जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया करते थे। और बहुत दफ़ा ये होता था वो खुद कहते हैं कि रसूलुल्लाह मुझे कोई काम देते कि जाओ बाजार से ये करके आ जाओ। मैं जाता तो देखता बीच में बच्चे खेल रहे हैं, मैं खेल में लग जाता। तो एक मरतबा तो ऐसे हुआ कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तशरीफ लाए और कहा अनस मैंने तुम्हें कोई काम कहा था, देखा खेल रहे हैं तो कहने का अच्छा कोई बात नहीं जाओ आप कर लो। हम में से कोई ऐसा करेगा? नहीं करते। हम तो आजकल रोज सुन रहे होते हैं कि इतना मारा कि वो खाल उतार दी मुलाजमा की और उसको ये तकलीफ पहुंचा दी और पता नहीं क्या क्या काम, अल्लाह ताला उनको हिदायत है ऐसे लोगों को। तो हमें जो तालीमात मिली है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो ये है कि गलती हो गई है तो माफ़ करो और उसको समझा दो कि आइंदा ऐसे नहीं, ऐसे करना। बिल्कुल। अच्छा, एक और चीज़ भी आती है, जहाँ तक मालिक का होता है उसी तरह ही जो मुलाजिम है उसको भी अदब से, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि हमारे पे अगेन अनट्रेंड लोग आते हैं, अनट्रेंड आते हैं। जब मालिक ट्रेनिंग दे रहे होते हैं तो उनके आगे भी जो है ना वो एकदम गुस्सा खा जाना, जो तो मैं कहती हूँ उस वक्त मुलाजिम और उस वो नहीं होते आपके बॉस, उस वक्त आप उनके उस्ताद बन जाते हैं बॉस। तो थोड़ा सा उस पर भी लिहाज रखना चाहिए कि आपको वो अपना क्या कहेंगे
اپنا ہنر دے رہے ہیں, اپنی صحیح. ٹریننگ آپ کو دے رہے ہیں کہ کس طرح سے آپ نے کام کرنا ہے, کس طرح سے آپ نے, تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. اس لیے اپنے استاد کی, میں اس وقت باس نہیں کہتی, میں کہتی ہوں اپنے استاد کی بھی آپ نے بالکل, رسپیکٹ کرنی کیونکہ اگر ہے. آپ کچھ سیکھنے آئے ہیں اور آپ کے ہاں. اندر پیشنس نہیں ہے, ہاں, آپ کبھی نہیں سیکھ سکتے. نہیں سیکھ سکتے. دو چیزیں آپ کے اندر ہونا بہت ضروری ہے, ایک تو صبر ہو اور ایک ادب ہو. اگر یہ دو چیزوں کے ساتھ آپ استاد کے پاس نہیں جاتے تو آپ کبھی وہ ہنر, وہ علم یا کوئی بھی چیز جو آپ سیکھنا چاہتے ہیں آپ نہیں سیکھ اگر آپ سکتے. صرف پیسوں کے لیے جا رہے ہیں تو آپ اس کو کی کبھی مثال دوں. ہاں خلیفہ ہارون رشید کے ایک صاحبزادے تھے, تو وہ جب استاد کے پاس جاتے تو ان کو بہت ڈانٹ پڑتی اور ان کی پٹائی بھی ہو جاتی تھی. تو ایک دن انہوں نے خلیفہ سے شکایت کی کہ وہ استاد جو ہے نا میرے ساتھ بہت سختی کرتے ہیں اور باقی بچوں کے ساتھ اتنی سختی نہیں کرتے. تو انہیں بھی غصہ آ کے کہنے لگے اچھا شہزادے کی پٹائی ہو رہی ہے تو بہت اچھی بات نہیں ہے, یہ تو غلط بات ہے. تو انہوں نے استاد محترم کو بلا لیا دربار میں کہ جی یہ کیا ہے. تو استاد نے جواب یہ دیا کہ وہ عام بچے اگر غلطی کریں گے نا تو وہ غلطی صرف ان کی ہوگی. یہ بچہ جو کہ شہزادہ ہے جس نے آگے چل کے خلیفہ بننا ہے, اگر یہ غلطی کرے گا تو پوری قوم یا پورے لوگ جو اس کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی یہی غلطی کریں گے. بالکل. اس لیے یہ ضروری ہے کہ وہ شخص جس نے کسی عہدے پہ جانا ہے, جس کو کسی مقام پہ پہنچنا ہے, اس کی چھوٹی سے چھوٹی غلطی کو بھی درست کر دیا جائے تاکہ وہ بڑا ہونے کے بعد کوئی ایسا کام نہ کرے جس کو بہانہ بنا کر باقی لوگ اس کو فالو کریں. بالکل جی. ادب اصل میں اتنا لمبا سبجیکٹ ہے کہ اس پہ ہم شاید بات کرتے رہیں گے تو بات چلتی چلی جائے گی. یہاں پر میں بہت بہت شکریہ ادا کروں گی فرحانہ جی کا, جنہوں نے آج اتنا اہم سبجیکٹ کو بہت اچھے انداز میں آپ کے سامنے پیش کیا. آئی تھنک اس شو کو تو آپ بار بار دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہاں مجھے کس طرح سے بیہیو کرنا چاہیے, کس طرح سے آداب کا خیال رکھنا چاہیے. بہت بہت شکریہ فرحانہ جی, ایک بار پھر آپ کا بہت بہت شکریہ. اور یہاں پر ہم آپ سے اجازت لیں گے. نازیہ ملک اور میں اپنی ٹیم سے آپ سے اجازت دوں گی, لیکن آپ نے کہیں نہیں جانا کیونکہ ہم آپ سے دوبارہ ملیں گے.